أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين اے رسول پہنچا دو وہ جو کچھ نازل کیا گیا ہے تم پر تمہارے رب کی طرف سے اور اگر نہ کیا تم نے ایسا تو نہ پہنچایا تم نے اس کے پیغام کو اور اللہ بچائے رکھے گا تم کو لوگوں سے بے شک اللہ نہیں ہدایت دیا کرتا ان لوگوں کو جو انکار کرتے ہیں او میسنجر کنوے دیٹ وچ ہیز بین سینٹ ڈاؤن ٹو یو فرام یور لارڈ اینڈ اف یو ڈڈ ناٹ ڈو دس دین یو ہیو ناٹ کنویڈ ہز میسیج اینڈ اللہ ول پروٹیکٹ یو فرام دا پیپل ان ڈیڈ اللہ ڈز ناٹ گائیڈ دوز پیپل ہو آر ڈس بلیورس